बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अपडेट्स आपके साथ शेयर कर देता हूँ। कुछ थोड़ा सा ताख़ीर हो गया इस वीलॉग में, मैं ट्रैवल कर रहा था और चीज़ें फिर भी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने फ़ैसला किया है कि फ़ौरी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अपने आप को मजबूत किया जाए और वहाँ पर हुकूमत बनाई जाए। देखें, सिचुएशन सबको नज़र आ रही है, बाकी सारे मामला अब अदालतों के ऊपर मुनहसर हैं। वफाक में PMLN की हुकूमत बनती है या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की, इसका फ़ैसला नहीं हो सकता जब तक कि अदालतें उन नशिस्तों के ऊपर फ़ैसला ना कर दें जिनमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का ये कहना है कि उनके उम्मीदवार जीते हैं। और इंडिपेंडेंट मीडिया भी यही बात कर रहा है कि वहाँ पर टका के धांधली की गई है। जो सीटें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग जीत रहे थे वो उनसे छीनी गई हैं। ख़ास तौर पर रावलपिंडी डिवीज़न के अंदर तो बहुत बड़ी तबाही फेरी गई है। अटक की दोनों सीटें हों, चकवाल की दोनों सीटें हों, टैक्सला वाली सीट हो, इस्लामाबाद की 3 सीटें हों या रावलपिंडी शहर की सीटें हैं, ये तमाम वो नशस्तें हैं जिनको पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जीता है। और जो इब्तदाई रिपोर्ट्स आ रही थी उनके मुताबिक उनको मुबारकबादें भी दी जा रही थी, वो तो जश्न मनाने की कैफियत में जा रहे थे। लेकिन फिर अचानक सारा का सारा सिस्टम डाउन हो जाता है और फिर नवाज शरीफ साहब की नाराज़गी, उनको मनाने के लिए सीटें वापस, और फिर PMLN के जो उम्मीदवारान हैं वो कामयाब होना शुरू हो गए। अभी भी ये सिलसिला जारी है कि जो कामयाब जिन उम्मीदवारों को ठहराया गया है उनकी वक्तन फ़वक्तन गैरत जागती है और वो ये कहते हैं कि किसी किसी की, सबकी नहीं जागती, और वो ये कहते हैं जी हम नहीं जीते, हमें ज़बरदस्ती की जीत हमारे गले में ना डाली जाए, जो बंदा जीता है उसको मुबारकबाद देते हैं, हम अगली दफ़ा मुकाबला करेंगे। अब दबाव बहुत ज़्यादा है कारकुनों की जानिब से भी, अवाम की जानिब से भी, कि जो जीता है उसी को असम्बली में बैठना चाहिए, वही नुमाइंदगी कर सकता है। बहरहाल ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को भी नज़र आ रहा है कि वफाक के अंदर इस वक्त तहरीक-ए-इंसाफ के पास जो नशिस्तें मौजूद हैं, जो उनके इंडिपेंडेंट हैं, हमायत याफ्ता, वो लगभग 100 के करीब हैं, उससे बल्कि कम है, क्योंकि कुछ इंडिपेंडेंट दूसरे भी हैं। और दूसरी जानिब PMLN जो है वो तकरीबन 75 का फिगर जो है वो वहाँ तक पहुँच गई है, धांधली वांधली करके सीटें छीन छान के। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है और वो भी हुकूमत बनाने की तरफ जा रहे हैं। शहबाज शरीफ ने कुछ लोगों से मुलाकात की है जो इंडिपेंडेंट जीते थे। ये वो नहीं है जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के इंडिपेंडेंट थे, कुछ अलग से भी इंडिपेंडेंट बहुत छोटी सी तादाद में एक मौजूद हैं। तो 4-5 लोगों से शहबाज शरीफ साहब मिले हैं और उनको शमूलियत की दावत दी है कि वो PMLN के अंदर आएँ, क्योंकि PMLN के बकौल उनकी हुकूमत बनने जा रही है। अब मामला ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को वफाक का तो नज़र आ रहा है कि अगर अदालत उनको इंसाफ देती है और उनकी जो 60-70 सीटों के ऊपर डकैती एक मारी गई है, जिसमें 40 सीटें तो सीधी सीधी वो डाल देते हैं PMLN के खाते में। मैंने आपको बताया कि NA 56 से लेकर NA 65 तक की जो 19 नशिस्तें हैं, ये तो सीधी सीधी धांधली और फ़ौरन वापस मिलनी चाहिए। अभी मज़ीद कुछ नशिस्तों के ऊपर इंतखाबी नताइज को रोक दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, तो वफाक का फ़ैसला तो होगा बाद में, ये खबर मैं आपको बाद में देता हूँ। जहाँ तक जिक्र है पंजाब का, वो भी सेम कंडीशन है, यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का ये कहना है कि उनकी सीटें 200 से भी ज़ायद थीं पंजाब में और वो 2/3 अक्सरियत के साथ जीत रहे थे, बल्कि इससे बड़ी उन्होंने अक्सरियत दी थी। PMLN के उम्मीदवारों को कामयाब करवाया गया है ज़बरदस्ती नताइज को रोकने के बाद। ये सेम कंडीशन है या सेम सूरत हाल है जो वफाक के अंदर है, वही सूरत हाल जो है पंजाब में भी है। ये मामला भी अदालतों के अंदर जा रहे हैं और अदालतें सुन रही हैं, इलेक्शन कमीशन में जा रहे हैं। देखना ये है कि वहाँ इंसाफ मिलता है या नहीं मिलता। तो जब तक ये चीज़ें देखनी है तब तक खैबर पख्तूनख्वा को तो कवर करना पड़ेगा। खैबर पख्तूनख्वा में इससे पहले कि लोग बैग्स लेके निकल जाएं और ख़रीदो फ़रोख्त शुरू हो जाए, लोगों को लोटा बनाने का आगाज़ किया जाए, क्योंकि अगर वहाँ लोटे भी बनाने हैं तो बहुत बड़ी तादाद में बनाने पड़ेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब को लोगों ने इतने वोट डाले हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में आज तक इतनी बड़ी अक्सरियत नहीं हासिल हुई जो इमरान खान साहब को हासिल हो गई है। अब खैबर पख्तूनख्वा में वो मखसूस नशिस्तों के बगैर भी हुकूमत बना सकते हैं, कंडीशन यहाँ तक पहुँच गई है। सिंपल मेजॉरिटी से आगे बात चली गई है, मखसूस नशिस्तों के बगैर, ये है वहाँ पे सूरत हाल। तो उधर हुकूमत बनाने के लिए उन्होंने एक इजलास तलब किया पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने। होगा ये कि ये पहले कुछ नामों के ऊपर गौर करेंगे। जो नाम अब तक ज़राए के मुताबिक सामने आ रहे हैं उसमें एक अली अमीन गंडापुर का नाम है, एक मुश्ताक गनी साहब का नाम है और एक ताज मोहम्मद साहब का नाम है। ये वो लोग हैं जो इमरान खान साहब के बड़े वफ़ादार हैं। इन्होंने बुरे तरीन हालात में इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा, और चाहे मुश्ताक गनी हो, चाहे ताज मोहम्मद हों या अली अमीन गंडापुर, तो आपके सामने हैं उनकी गिरफ़्तारी के मनाजिर क्या थे, फिर किस तरीके से उनके ऊपर जुल्म किया गया, उनकी फ़ैमिली के ऊपर किया गया, उनकी तमाम चीज़ों को तबाह कर दिया गया, उनके घरों पे, उनके डेरों पे छापे मारे गए, किस तरीके से उन्होंने कितने मुश्किल हालात को देखा और अभी तक वो संभल नहीं पा रहे।
لیکن انتخابات انہوں نے جیت لی ہیں۔ تو علی امین گنڈاپور کے اوپر عمران خان صاحب نے ہمیشہ خیبر پختونخوا کے معاملات ہوں یا انتخابی معاملات ہوں یا احتجاجی معاملات ہوں، ان پہ ہمیشہ ٹرسٹ کیا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کس کا نام لیتے ہیں، کیونکہ جب پارٹی فیصلہ کرے گی تو پھر یہ فیصلہ جائے گا عمران خان کے پاس، اور عمران خان صاحب پھر فائنل بتائیں گے کس کو بنانا ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا۔ پھر وہ شخصیت جو ہے اس کا نام بیرسٹر گور صاحب جو اس وقت عمران خان صاحب کی طرف سے نامزد کردہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار تھے، الیکشن تو ختم ہو گیا ان کا، لیکن وہی اس وقت پارٹی کو رن کر رہے ہیں باہر بیٹھ کے عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد سے۔ تو بیرسٹر گور صاحب فائنلی اناؤنس کریں گے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے نام کا۔ اور پھر علی محمد خان کی ایک اور خوبی یہ ہے کہ یہ اپنے امیدواروں کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، یعنی جو ان کے لوگ جیتے ہیں یہ ان کو اکٹھا کر سکتے ہیں اور ان کو بھاگنے نہیں دیں گے، ان کو اپنے ساتھ جوڑ کر رکھیں گے، پھر ان کی جوائننگ کرانا، واپس پاکستان تحریک انصاف میں کس طرح لے کر آنا ہے، وہ ایک پورا فارمولہ ہے۔ میں نے آپ سے شیئر کیا تھا کہ تحریک انصاف پہلے تو خود کوشش کرے گی کہ بطور پارٹی تحریک انصاف ریوائیو ہو جائے۔ اگر تحریک انصاف بطور پارٹی خود ریوائیو ہو جاتی ہے، واپس آ جاتی ہے قانون کے مطابق، تو سارے لوگ جو آزاد جیت کر آئے ہیں تو وہ اس کا حصہ ہوں گے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو وہ پی ٹی آئی کو جوائن بھی کر سکتے ہیں، اور اگر ایسا بھی نہیں ہوتا تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے تمام آزاد امیدواران کسی اور پارٹی کے اندر جوائننگ دیں گے، اور پھر اس پارٹی کے ذریعے سے مخصوص نشستیں بھی حاصل کی جائیں گی۔ بعد میں اس پارٹی کو پاکستان تحریک انصاف میں ضم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ 3-4 پارٹیز ان کے ذہن میں ہیں۔ ایک پارٹی جو ہے وہ MWM بھی ہے، مجلس وحدت المسلمین، ایک پارٹی جو ہے شیرانی صاحب کی بھی ہے، JUI شیرانی صاحب کی، اور ایک پارٹی جو ہے وہ حامد رضا صاحب کی بھی ہے، ان کی پارٹی سنی اتحاد کونسل، وہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو ان میں کسی بھی پارٹی کا قرعہ نکل سکتا ہے، اور اس کے اندر یہ سارے لوگ آزاد جیت کر جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ شامل ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تو ہے خیبر پختونخوا میں حکومت سازی کے لیے وہ کام کر رہے ہیں۔ صدر پاکستان سے ایک ملاقات کی ہے وفد نے، پاکستان تحریک انصاف کا وفد گیا اور وہ جا کر صدر پاکستان سے ملے، اور ان کو انہوں نے بتایا کہ دھاندلی بہت شدید نوعیت کی ہوئی ہے۔ ساری تفصیلات انہوں نے شیئر کی۔ یہ رؤوف حسن صاحب گئے تھے اور عمیر نیازی صاحب گئے تھے صدر مملکت کو ملنے کے لیے، اور صدر مملکت کی جانب سے یعنی ان کے دفتر کی جانب سے ایک پریس ریلیز بھی جاری کی گئی ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کس طرح یعنی ان کو آگاہ کیا گیا کہ بلے کا نشان چھین لیا، امیدواروں کو اغوا کیا گیا، پارٹی کو دبانے کے لیے کیا کچھ کیا گیا، گرفتاریاں کی گئیں، اور اس کے باوجود انتخابات میں کامیابی نہیں ملی، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک سب سے بڑی پارٹی کے طور پہ سامنے آئی کیونکہ عوام نے ان کے اوپر اعتماد کیا ہے۔ اب یہ تو خبر جی صرف جاری کی گئی ہے، ایکچول جو خبر ہے اس میں وہ یہ ہے کہ صدر مملکت کس پارٹی کو حکومت بنانے کی دعوت دیتے ہیں، یہ ایک بڑا سوال ہے، کیونکہ PMLN جو ہے وہ سیکنڈ لارجسٹ پارٹی بنا دی گئی ہے، اول تو وہ تھی نہیں۔ وہ اس لیے کہ جتنے بھی آزاد میڈیا کے لوگ ہیں یا جو مبصرین ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ تحریک انصاف کے مقابلے میں PMLN کسی صورت بھی دوسرے نمبر کی پارٹی نہیں ہے، بلکہ یہ تیسرے نمبر کی پارٹی ہے۔ دوسرے نمبر کی پارٹی پیپلز پارٹی کو ہونا چاہیے، کیونکہ PMLN کو پنجاب میں بہت مار پڑی ہے۔ ریپبلک پالیسی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹوٹل سیٹس ہیں ان کے اپنے اندازوں اور تخمینوں کے مطابق جو انہوں نے فارم 45 کے ذریعے سے لگایا ہے، PMLN 18 سے 23 سیٹوں پر جیتی ہے فارم 45 کے مطابق، اور 25 سیٹیں بھی آپ کریں تو پیپلز پارٹی سے تو آدھی ہیں نا، لیکن اس پارٹی کو 3 گنا سیٹیں دے دی گئیں صرف میاں نواز شریف صاحب کو ایک مرتبہ پھر اقتدار کا جھولا دینے کے لیے۔ میاں صاحب جو ہیں ان کے اندر اتنا بھی سمجھ نہیں آ رہی انہیں کہ اس اقتدار کی خاطر وہ اپنی پوری زندگی کی سیاست کو داغدار کر رہے ہیں۔ یعنی سراج الحق صاحب سے سیکھ لیں۔ آج سراج الحق صاحب نے ریزائن کر دیا، اور انہوں نے ریزائن کرتے ہوئے کیا لکھا یا کیا بولا وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ سراج الحق صاحب نے کہا کہ محنت اور کوشش کے باوجود کامیابی نہیں دلا سکا، الیکشن میں شکست کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے جماعت اسلامی کی عمارت سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ سراج الحق صاحب ہیں جنہوں نے ریزائن کر دیا ہے جماعت اسلامی سے کہ میں کامیابی نہیں دلا سکا، محنت کی ہے میں نے۔ آپ کو کبھی شریف خاندان سے اس طرح کا جملہ سننے کو نہیں ملے گا، آپ کو کبھی زرداری خاندان سے ایسا جملہ سننے کو نہیں ملے گا، اس لیے کہ یہ فیملی لمیٹڈ ہے، یعنی پہلے باپ ہوگا، پھر بیٹا ہو جائے گا، پھر بیٹی ہو جائے گی، پھر بیٹا ہو جائے گا، یعنی ایسے ہی چل رہا ہے۔ یہ خاندانی سیاسی جماعتیں خاندانوں کے اندر چلتی ہیں، وہ اس کو خاندانی اور ذاتی جاگیر سمجھتے ہیں، پبلک کو اپنا غلام سمجھتے ہیں، ایسا لگتا ہے۔ تو سراج الحق صاحب نے جو ہے وہ استعفیٰ دے دیا۔ جہانگیر ترین صاحب کو جو ہے وہ اس بات کا احساس ہوا کہ انہوں نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، اور عوامی غصہ ان کو دکھائی بھی دے گیا۔
اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جہانگیر ترین صاحب چاہے دونوں سیٹیں ہار چکے ہیں لیکن ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا اور آنے والی حکومت میں جہانگیر ترین کا حصہ ہوگا اور وہ اس حکومت کے اندر کام کریں گے. یہ کچھ لوگ خبریں دے رہے تھے. لیکن جہانگیر ترین صاحب نے کہا جی میں سیاست ہی چھوڑ کے جا رہا ہوں. یعنی 2 سیٹوں سے وہ الیکشن لڑے جہانگیر ترین صاحب. پورا نظام پاگل ہوا تھا, کبھی اس کو اٹھا, کبھی اس کو اٹھا, کبھی اس کو گرفتار کر. وہ خاتون ان کے گھر سے برآمد ہو رہی ہے. یعنی اتنا ظلم اور اتنی بربریت کی جہانگیر ترین نے, اور ان کا بیٹا ان کو ڈیفینڈ بھی کر رہا تھا. ویری انفارچونیٹ, بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج کل کے نوجوان جو ہیں وہ اس طریقے سے اپنے والد کے غلط کارناموں کو ڈیفینڈ وہ کر رہا ہے بچہ. بہرحال جہانگیر ترین جو ہے وہ دونوں سیٹوں کے اوپر بری طرح ناکام ہوا. یہ وہ شخص ہے جو یہ کلیم کرتا تھا کہ اس نے عمران خان کو وزیر اعظم پاکستان بنایا. یعنی بہت بڑا بول بولا کہ میں نے بنایا عمران خان کو وزیر اعظم پاکستان. تو آج آپ دیکھیے کہ عمران خان کے 2 کارکنوں سے یہ شخص الیکشن ہار گیا, اور ہارنے کے بعد اس کو اچھی بات یہ ہے کہ سمجھ آ گئی کہ اب عوام میری شکل نہیں دیکھنا چاہتی, تو مجھے اپنی شکل غائب کرنی چاہیے. لہذا جہانگیر ترین نے استحکام پاکستان پارٹی کے اراکین کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. 2 ارکان بچے ہیں اس کے اندر, باقی تو ساری الیکشن ہار گئے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں جی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے رہا ہوں اور سیاست سے کنارہ کشی کر رہا ہوں اور سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. 2 نشستوں میں انہوں نے الیکشن لڑا تھا, دونوں یہ ہار گئے, اور اب انہوں نے اپنی عزت بچا کے نکلنا گوارا کیا ہے. کیونکہ جہانگیر ترین کو بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ سیٹ اپ چلے گا نہیں. وہ سمجھدار ہیں, انہیں سمجھ آ گئی ہے. پرویز خٹک صاحب کو ابھی تک نہیں سمجھ آئی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں چھٹی پہ جا رہا ہوں, کچھ عرصہ آرام کرنا چاہتا ہوں, لیکن کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں نے سیاست سے کنارہ کشی کر لی ہے. میں سیاست میں بھی رہوں گا اور اپنی پارٹی کو بھی سنبھالوں گا, میں واپس آؤں گا. جو ان کی کارکردگی ہے اس حساب سے تو ان کو خود ہی اپنی سیاست پہ بین لگا دینا چاہیے. جیسے انہوں نے جوش کے ساتھ پارٹی بنائی تھی کہ میں عمران خان کو تباہ و برباد کر دوں گا, خیبر پختونخوا میں میری حکومت ہوگی. پتہ نہیں کس نے ان کو یقین دلا دیا تھا کہ آپ کی حکومت بن جائے گی. پرویز خٹک صاحب, خیبر پختونخوا کے بچے کو پتہ تھا کہ عمران خان کو ووٹ ڈالنا ہے سب نے. آپ کو کیوں پتہ نہیں چل رہا تھا؟ آپ کی آنکھوں پہ کس نے پٹی باندھ دی تھی؟ آپ یہاں اس صوبے میں وزیر اعلیٰ پنجاب رہے ہیں, آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے تھا. لیکن پرویز خٹک صاحب کو آئیڈیا نہیں ہوا, اسی طرح جیسے نواز شریف صاحب کو نہیں ہوتا کہ پاکستانی ان کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے نواز شریف کو ایک گھیرا ڈالا ہوا ہے چند لوگوں نے, اور وہ ان کی تعریفیں کرتے رہتے ہیں اور انہیں وہ باتیں بتاتے ہی نہیں ہیں جو پبلک ان کے بارے میں سوچ رہی ہے. میاں صاحب بری طرح الیکشن میں پٹے ہیں, ان کی ساری سیٹیں چھن گئی ہیں, ان کی مقبولیت ختم ہو گئی ہے. فیصل آباد ہار گئے, جھنگ ہار گئے, راولپنڈی ہار گئے, اسلام آباد ہار گئے. جتنے ڈویژن کے اندر ان کی مقبولیت تھی, گجرانوالہ میں مار پڑی, حافظ آباد میں مار پڑی, لاہور میں بہت مار پڑی ہے. ابھی جو لیٹسٹ صورتحال ہے وہ آپ دیکھ لیجئے نا کہ کتنے حلقوں کے اندر جو ہے وہ دوبارہ سے الیکشن کے نتائج روک دیے گئے ہیں. قومی اور صوبائی اسمبلی کی مزید 27 نشستوں کے حتمی نتائج روک دیے گئے ہیں. اس سے پہلے بھی روکے گئے تھے, یہ بھی روک دیے گئے ہیں. اور پنجاب کے اندر بھی, سندھ کے اندر بھی, بلوچستان کے اندر بھی ہر طرف چیلنج کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے. ساری تفصیلات موجود ہیں کہ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے, راولپنڈی سے, لاہور سے, جہلم سے, منڈی بہاؤدین سے, ہر جگہ سے, خوشاب سے انتخابی نتائج جاری کرنے سے روک دیا گیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. خواجہ آصف اور ریحانہ ڈار والا معاملہ جو ہے یہ بڑا طول اختیار کر گیا ہے. سیالکوٹ کے لوگ کسی صورت نہیں ماننے کو تیار کہ خواجہ آصف ان کا منتخب نمائندہ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ووٹ ڈالا ریحانہ ڈار کو اور نکل آئے خواجہ آصف کا. یہ کیسے ممکن ہے؟ فارم 45 کے مطابق ریحانہ ڈار صاحبہ بہت بڑی لیڈ کے ساتھ جیت رہی تھی اور اچانک ایک جادو ہو جاتا ہے اور خواجہ آصف صاحب جیت جاتے ہیں. ویسے خواجہ آصف صاحب پچھلی مرتبہ بھی ایک جادو سے جیتے تھے, اور انہوں نے بتایا تھا کہ انہوں نے ایک واٹس ایپ کال کی تھی, واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کیا تھا اس وقت کے آرمی چیف جناب قمر جاوید باجوہ صاحب سے, اور اس کے بعد وہ الیکشن جیت گئے تھے. تو اس مرتبہ پتہ نہیں یہ کیسے الیکشن جیت گئے. بہرحال اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ ان کا کامیابی کا نتیجہ جو ہے وہ روک دیا گیا ہے, ان کا رزلٹ بھی روک دیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے. یہ NA 71 ہے, اور ریحانہ ڈار صاحبہ نے الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کی تھی کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے, اور مخالف امیدوار جو نون لیگ کا خواجہ آصف ہے اس نے دھاندلی کے ذریعے اپنے ووٹ آگے بڑھائے ہیں. فارم 45 کے مطابق ہم 50,000 کی لیڈ سے جیت چکے ہیں. RO کی جانب سے جو فارم تیار کیا گیا اس میں ہمیں 47,000 ووٹوں سے ہرا دیا گیا. اب یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک 50,000 سے جیت رہے ہیں, 47,000 سے ہرا دیا, 1 لاکھ ووٹوں کا ہی فرق ڈال دیا. تو یہ ریحانہ ڈار صاحبہ نے اس پہ درخواست کی تھی, اب یہ لگ گئی ہے اور نتائج سے روک دیا گیا ہے.
कुछ सीटें तो वापस हो जाएंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लेकिन ऐसा लगता है कि निज़ाम अभी इमरान खान को हुकूमत लेने नहीं देगा। वफाक में कमज़ोर तरीन हुकूमत बनेगी नवाज शरीफ की, और ये कोशिश की जा रही है। और कुछ फार्मूला सामने आ रहे हैं। एक फार्मूला ये बता रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बहुत ख्वाहिश है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन जाए। अगर बिलावल भुट्टो ज़रदारी को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाना है ना, तो बनाने वालों की अक्ल और सोच पे मातम ही किया जा सकता है, इसके अलावा और कोई समझ नहीं आ रही। यानी एक ऐसा शख्स जिसे किसी चीज़ का कोई तजर्बा नहीं है, जिसको किसी चीज़ का कुछ पता नहीं है, उसने सिर्फ वज़ीर ख़ारजा के तौर पे वर्ल्ड टूर लगाया है शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट में बैठने के बाद, और किसी किस्म का कोई काम नहीं किया। एक काउंसलर होने का भी उसका आज तक का तजर्बा नहीं है। उसको उठाकर डायरेक्ट वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिया जाए तो ये पाकिस्तान जैसे मुल्क के साथ इससे बड़ी ज़्यादती हो नहीं सकती। नवाज शरीफ जो है उनको सदर बनाने का कहा गया है। उसमें एक फ़ायदा हो जाएगा नवाज शरीफ का कि वो कौमी असम्बली की नशिस्त को छोड़ेंगे। जहाँ यास्मीन राशिद साहब इलेक्शन जीती थी तो मियाँ साहब की जान छूट जाएगी और वहाँ दोबारा इलेक्शन हो जाएगा। वहाँ कोई भी इलेक्शन अब यास्मीन राशिद से नहीं जीत पाएगा। जिस तरह के हालात का उन्होंने सामना किया और जो उस हल्के की कंडीशन है, बहुत मुश्किल दिखाई देता है। अब आखिरी खबर मैं आपको बता दूं, उसके बाद फिर अगले वीलॉग में जाएंगे। एक और गैरत का एक बड़ा वाक़या पेश आया पाकिस्तान में, और नॉर्मली ऐसी चीज़ें हों तो पाकिस्तान में अब अजीब लगता है। हाफिज़ नईमुर रहमान का ताल्लुक जो है वो जमात इस्लामी से है, तो उन्होंने एक बड़ा दबंग ऐलान किया है और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हम जहाँ से जीते थे वहाँ से हमें हरा दिया गया है। मुझे सूबाई असम्बली पे 30,000 वोट मिले थे, धांधली करके 26,000 कर दिया गया था। हमने एहतजाज किया तो हमें इलेक्शन कमीशन ने दोबारा 30,000 कर दिए। उन्होंने कहा जी मेरे से ज़्यादा वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार ने लिए हैं, लिहाजा ये नशिस्त मैं छोड़ रहा हूँ। ये नशिस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार की है। मैं इतना ज़रफ़ रखता हूँ कि मैं ये सीट ना लूँ। तो ये तो गैरत वाली बातें हैं, और ये बातें गैरत वाले लोग ही समझ सकते हैं, और बिला वजह टकरे मारने का फ़ायदा नहीं है। जिन्हें नहीं समझ आएगी उन्हें नहीं समझ आएगी। स्टॉक एक्सचेंज में बहुत तेज़ी से मंदी हुई है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, क्योंकि जिस तरह के हालात पाकिस्तान में इस वक्त बने हुए हैं, ऐसे हालात में चीज़ें मज़ीद ख़राबी की तरफ जाएंगी। और जिस तरह की हुकूमत पाकिस्तान में बनाने की तैयारी की जा रही है कि अगर बिलावल ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनना है, या शहबाज शरीफ ने ही दोबारा बनना है, या नवाज शरीफ जैसे लाडले को दोबारा ला के कौम के ऊपर मुसल्लत करना है, जो 6-6 दफ़ा 5-5 दफ़ा हुकूमतें ले चुके हैं, तो फिर इस मुल्क का अल्लाह हाफिज़ है। और ये लोग जो पहले तबाहियाँ फेर चुके हैं वही दोबारा फेरेंगे। और पहले तो कुछ ना कुछ इनके साथ अवामी एतमाद होता था, अब तो अवाम ने भी इनको रिजेक्ट कर दिया है और इनको किसी किस्म का अवामी एतमाद हासिल नहीं है। ये सिचुएशन ज़्यादा वर्स हो जाएगी, खुदा न खास्ता इकॉनमी के हालात ज़्यादा वर्स हो जाएंगे, ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे, और पाकिस्तान में महंगाई की खौफनाक वेव भी आ सकती है। ये है जी सिचुएशन। इमरान खान साहब के बारे में आलमी मीडिया में बड़ी ज़बरदस्त एक रिपोर्ट छपी है, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन बुरी खबर ये है कि बिजली की कीमतों में एक मरतबा फिर इजाफा कर दिया गया है, और यानी अगले 3 माह के लिए बिजली की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे का इजाफा मुतवक्के है। और वो कह दिया गया कि जी ये इजाफा कर दिया जाए बिजली की कीमत में। निगरान हुकूमत है, जाते जाते एक और टीका लगा देगी पाकिस्तानियों को। और पाकिस्तानियों को तो बार बार ऐसा टीका लगा है गुज़िश्ता 2 साल में कि पाकिस्तानियों की कमर ही सीधी नहीं हो रही, और पाकिस्तानियों ने अपना फ़ैसला जो सुनाया वो फ़ैसला सुनने से भी इनकार कर दिया, कानों में उंगलियां ठूंस कर पाकिस्तान के निज़ाम ने। लेकिन मेरे ख्याल में ये ज़्यादा देर चलेगा नहीं। अल्टीमेटली पाकिस्तान की आवाम के सामने सरेंडर करना पड़ेगा, और यही पाकिस्तान के आगे बढ़ने का रास्ता है। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।